औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं ज़िक्र करूँगा 9 दिसंबर के हवाले से। तो 9 दिसंबर को जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 की जानिब से शोधाओं के लिए दिन मुकर्रर किया गया है, और इस दिन मुल्क भर में, न सिर्फ मुल्क भर में बल्कि पूरी दुनिया में शोधाओं के लिए कुरान ख़्वानी की जाती है, उनके लिए दुआएं की जाती हैं। और इसके साथ साथ कराची, हैदराबाद, सक्खर और दीगर शहरों में जहाँ जहाँ जिन जिन कब्रिस्तानों में शोधाओं की तदफीन हुई है, तो उनके लवाहिकीन और पार्टी कारकुनान की एक बड़ी तादाद उनकी कब्रों पर हाजिरी देती है और उनके लिए दुआएं की जाती हैं। लेकिन इस मरतबा 9 दिसंबर से 2 से 3 रोज़ कबल बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने अपने टिकटॉक के ज़रिए एक पैगाम दिया था तमाम कारकुनान को, तमाम हमदर्दों को, कि वो इस मरतबा कब्रिस्तान जाने के बजाय अपने घरों पर दुआया तकरीबात का एहतमाम करें, कुरान ख़्वानी करें और जो लवाहिकीन हैं शोधाओं के, उनसे इज़हार ताज़ियत करें। इसलिए कि इस मरतबा सूबाई हुकूमत की जानिब से एक प्लान जो है वो तरतीब दिया गया था, और उस प्लानिंग के तहत जो है वो कब्रिस्तानों पर जो थी वो सख्तियाँ की गई थी। रेंजर्स और पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई थी, और वहाँ कब्रिस्तान में किसी भी शख्स को 9 दिसंबर को जाने नहीं दिया गया था। और ये इत्तलात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद और उनकी राब्ता कमेटी को पहले मिल चुकी थी, जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि कारकुनान को कोई नुकसान ना हो, लिहाजा तमाम लोग जो हैं वो अपने अपने घरों पर, अपने अपने ऑफिस में, अपने अपने महलों में कुरान ख़्वानी मुनक्कद करें और इनके लिए दुआएं करें। एक तो पाकिस्तान भर में बहुत सी जगहों पर ये दुआएं हुई और तकरीबात मुनक्कद की गई, लेकिन इसके साथ साथ दुनिया भर में भी इसकी तकारीब, ख़ासतौर पर बताऊंगा आपको, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, साउथ अफ्रीका, और फिर सबसे जो बड़ी तकरीबात हुई वो हुई हैं अमेरिका के 4 शहरों में, और उसमें एक अटलांटा, शिकागो, लॉस एंजलिस और ह्यूस्टन में तो शोधाओं के लिए बड़ी तकारीब का एहतमाम किया गया, और उसमें दुआएं की गई इन शोधाओं के लिए, और कुरान ख़्वानी भी की गई। तो इसकी मैं कुछ आपको तफसीलात से आगाह करूंगा। तो जो ह्यूस्टन टेक्सास में 12 दिसंबर को मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जो चैप्टर के जरिए ज़ेर एहतमाम एक मुकामी रेस्टोरेंट में योम शोदा नहायत अकीदत व एहतराम और जज्बे के साथ मनाया गया। इस मौके पर ह्यूस्टन शहर भर से खवातीन, बुजुर्गों, नौजवानों और बच्चों समेत मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले जो थे लोग थे, और उनके साथ साथ कारकुनान की एक बड़ी तादाद, असीरों और लापता साथियों के अहले खाना ने भी इसमें शिरकत की, और काउंटी के मुंतखब नुमाइंदगान ने भी खास तौर पर इस तकरीब में खुसूसी शिरकत की। शोधाओं और ख़ानदानों के साथ अपनी मुकम्मल यकजहती का इजहार भी किया। इस मौके पर ह्यूस्टन में रहायश पजीर शोधा के अहले खाना ने जो है वो उनके कुतबे उठाए हुए थे, और बैनर्स, प्ले कार्ड्स मुज़य्यन किए हुए थे, जिन पर उनकी अजीम कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश किया गया था। तकरीब की निज़ामत के फ़राइज़ ह्यूस्टन में सैयद फैसल सईद ने अंजाम दिए। मुकर्ररीन ने अपने खिताब में शोधाओं की लाजवाल कुर्बानियों को तहरीक का हकीकी सरमाया करार दिया। मुकर्ररीन का कहना था कि शोधाओं की कुर्बानियाँ कारकुनान के लिए मशअल राह हैं। इस तकरीब से जो ये तकरीब एक यादगार तकरीब है जो हमेशा याद रखी जाएगी। मुकर्ररीन में ह्यूस्टन चैप्टर के इंचार्ज बुरहान खान, जॉइंट चैप्टर इंचार्ज इंजीनियर सैयद आसिम रिजवी, जॉइंट चैप्टर इंचार्ज नोमान बर्नी, चैप्टर कमेटी के अरकान शहजाद सिद्दीकी, मोहम्मद बिलाल खान, अमेरिकन सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन कमेटी के रुकन फवाद अहमद, ऑल पाकिस्तान मुत्तहिदा स्टूडेंट फेडरेशन के चेयरमैन, ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन सरफराज अहमद सिद्दीकी, साबिक रुकन सिंध असम्बली इमनामुद्दीन शहजाद, और आखिर में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की राब्ता कमेटी के डिप्टी कन्वीनर जनाब सैयद इंजीनियर आतिफ शमीम साहब ने भी इस तकरीब से खिताब किया। तकरीब से जज्बाती खिताब करते हुए आतिफ शमीम का कहना था कि शोधाओं की मुकम्मल उन्होंने एक तो मुकम्मल तफसीलात से आगाह किया,
انہوں نے کہا کہ شہداء کی قربانیاں تحریک کی بنیاد بھی ہیں اور اس کا مستقبل بھی۔ انہوں نے واضح الفاظ میں کہا کہ ہم کبھی بھی شہداؤں کو بھلا نہیں سکیں گے۔ تحریک کی جو منزل کا سفر ہے، قائد تحریک الطاف حسین کی رہنمائی ہی میں طے ہوگا، کیونکہ ہماری وفا، ہمارا نظریہ اور ہمارا مقدر انہی کی قیادت سے وابستہ ہے۔ عاطف شمی صاحب کا کہنا تھا کہ انہوں نے قائد تحریک کے جناب الطاف حسین صاحب سے اس موقع پر تعزیت کا بھی اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ قائد تحریک الطاف حسین صاحب جو ہیں خود شہداؤں کی فیملی کا حصہ ہیں۔ ان کے بھائی ناصر حسین، ان کے بھائی بھتیجے اور ان کے جو بہنوئی ہیں وہ بھی اس تحریک میں شہید ہوئے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ قائد تحریک الطاف حسین صاحب کا نہ صرف خاندان جو ہے وہ اس تحریک کے سلسلے میں خاصی قربانیاں دینی پڑی انہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ 25,000 شہداؤں نے بھی جو ہے قربانیاں دے کر اس تحریک کو جو ہے زندہ رکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ قربانیاں اس بات کا ثبوت ہیں کہ شہداؤں کا تعلق صرف ایک تنظیم سے نہیں بلکہ اس جدوجہد سے جو ظلم اور ناانصافی کے خلاف ایک تاریخی باب رقم کر چکی ہے۔ انہوں نے کہا ڈپٹی کنوینر متحدہ قومی موومنٹ انجینئر عاطف شمیم کا کہنا تھا کہ غداروں نے شہداؤں کے مقدس لہو کو فراموش کر دیا، مگر تحریک کی وفادار کارکن آج بھی شہداؤں کے مشن کے امین ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ آج بھی میں خدا کو گواہ بنا کر یہ وعدہ کرتا ہوں اور یہ کہتا ہوں کہ یہ جدوجہد ہمیشہ جاری رہے گی اور شہداؤں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اس موقع پر انہوں نے حاضرین سے سوال کیا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ الطاف حسین ضروری ہے، جس کے جواب میں پنڈال جو تھا وہ نعروں سے گونج اٹھا، اور پھر ایک ہی نعرہ تھا کہ پاکستان کی مجبوری ہے، الطاف حسین ضروری ہے، پاکستان کی مجبوری ہے، الطاف حسین ضروری ہے۔ اس تقریب کے اختتام پر شہداؤں کے درجات کی بلندی، تحریک الطاف حسین صاحب، 80 لاپتہ ساتھیوں اور تحریک کی کامیابی کے لیے اجتماعی دعا کی گئی، اور شرکا نے عزم کا اظہار کیا کہ وہ شہداؤں کے مشن کو ہمیشہ جو ہے ناظرین، ہیوسٹن کے بعد اٹلانٹا میں بھی اس شہداؤں کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اٹلانٹا میں سینٹرل آرگنائزیشن کے جو ممبر ہیں امریکہ کے محب خان کی صدارت میں ایک مقامی ریسٹورنٹ میں اس تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں یونٹ انچارج رضوان ہاشمی، جوائنٹ انچارج سید فروخ، کمیٹی اراکین خالد خان، سبت فاروقی، محمد لودھی، محمد سلیم و دیگر کارکنان نے متحدہ قومی موومنٹ کے جو شہداء ہیں ان کے لیے دعائے مغفرت کی، اور ان کے درجات کے لیے جو ہے انہوں نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، ان کی مغفرت کرے، اور ان کو جو ہے وہ جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ساتھ شکاگو چیپٹر میں بھی ہر سال کی طرح اس سال بھی یوم شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے متحدہ قومی موومنٹ کے آفس دیوان ایونیو میں اس تقریب کا اہتمام کیا گیا، اور اس تقریب سے یونٹ انچارج سیف الاسلام، جوائنٹ انچارج خالد فاروقی، فہد خان، راشد مشتاق، سینٹرل آرگنائزیشن کمیٹی کے رکن بابر مصطفیٰ اور دیگر لوگوں نے بھی شہداؤں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ لاس اینجلس کیلیفورنیا میں بھی اسی قسم کی ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں یہ اگرچہ یہ تقریب سادہ سی تقریب تھی لیکن پروقار تقریب تھی، جس میں جوائنٹ انچارج آصف فاروقی کی یہ رہائش گاہ پر اس تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا، جس سے جوائنٹ انچارج رحمت طفیل، آصف فاروقی، رحمان اختر، عبد الطیف، معراج خان، سجاد طفیل اور سینٹرل آرگنائزیشن کمیٹی کے رکن سید احسن نے بھی ٹیلی فون کے ذریعے ساتھیوں سے جو ہے وہ خطاب بھی کیا، اور تمام جو شہداء تھے ان کے لیے دعا بھی کی گئی، ان کے لیے قرآن خوانی بھی کی گئی۔ تو امریکہ میں یہ 4 بڑی اہم تقاریب منعقد کی گئیں شہداؤں کے حوالے سے، اور لوگوں کا یہ کہنا تھا، لوگوں کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ اگر ان تمام تقاریب سے بانی متحدہ الطاف حسین خطاب کرتے تو ان تقاریب کو
4 چاند لگ جاتے، لیکن اس کے باوجود بھی ان تقاریب میں جو ہے وہ خاصی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی، اور جو ہے پوری پوری فیملیز جو تھی وہ اپنے ساتھ تمام جو تھے وہ ان کے لواحقین بھی شامل تھے، جو شہداء تھے یا جن لوگوں کے لوگ لاپتہ ہیں، جو مسنگ پرسن ہیں، یا جن لوگوں کو پابند سلاسل کیا ہوا ہے، سالہ سال سے جو ناجائز جو ہیں جھوٹے مقدمات میں جیلوں میں قید و بند کی زندگی گزار رہے ہیں، تو تمام لوگوں کے رشتہ دار، عزیز و اقارب جو تھے ان تقاریب میں شریک ہوئے، اور تمام لوگوں نے الطاف حسین کی نہ صرف قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا، اور بلکہ تمام لوگوں کا یہ خیال تھا کہ پاکستان کی مجبوری ہے، الطاف حسین ضروری ہے۔ ان تقاریب کے بعد جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ دنیا کے مختلف ممالک میں بھی یہ تقریب جو ہے اس قسم کی تقاریب کا انعقاد کیے جانے کا امکان ہے۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان